یعنی ہم اپنے زبان میں کہہ رہے بسم اللہ تو عورتوں نے ڈائریکٹلی اٹھائی اور چھری اٹھائی اور ابھی کاٹنا شروع کی کاٹنا شروع کی ہے انہوں نے ڈائریکٹلی کاٹ رہی ہے کہ سلحا نے یوسف کو اشارہ کیا وہ خود ارے ہندنا یوسف ان کی طرف سے گزر رہا ہو چہرے پر نظر ہے اور نتیجہ لے کے جانا